أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعزلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. سورة النساء آیت نمبر 19, 20 اور 21. اللہ تبارک و تعالی نے سورة النساء کی ابتدا میں جب عورتوں کے حقوق کا تذکرہ فرمایا تو درمیان میں گناہ کا اور توبہ کا ذکر کیا تھا. اس کے بعد گناہ اور توبہ کے ذکر کرنے کے بعد پھر سے عورتوں کے حقوق کا بیان شروع ہو رہا ہے کہ زمانے جاہلیت میں لوگ عورتوں کے ساتھ اس طرح سے ایک برا برتاؤ کیا کرتے تھے کہ جب ان کے شوہر کا انتقال ہوتا تو اس عورت کو کسی نئی جگہ پر شادی کرنے سے روک لیتے تھے تاکہ جب تک کہ وہ عورت اس گھر میں رہے تب تک کہ اس گھر کا مرد یعنی اس کے شوہر کا بھائی شوہر کا باپ یہ افراد اس عورت کے حصے میں آنے والی وراثت یا اس عورت کا جو مال ہے وہ مال ان کے قبضے میں رہے جب تک عورت وہاں رہے گی اس کا مال اس کے قبضے میں رہے گا اسی طرح سے شوہر سے ملنے والی جو وراثت ہوا کرتی تھی اس گھر کے دوسرے افراد یعنی اس کے شوہر کے بھائی وغیرہ وہ وراثت لے لیتے تھے عورت کو نہیں دیتے تھے اب اگر دیکھتے کہ وہ عورت مالدار ہے یا اس کے پاس اچھی دولت ہے تو یا تو اس سے نکاح خود ہی کر لیتے یہ سوچ کر کہ وہ مال ہمارے پاس آ جائے گا یا پھر دوسرے کے پاس نکاح کرتے تھے اور مال پورا خود رکھ لیتے تھے بغیر مال کے اس کو خالی کر کے باہر کسی جگہ اس کا نکاح کر دیتے یا پھر کہیں بھی نکاح نہیں کرتے نہ خود کرتے نہ کسی اور جگہ کرتے پڑے رہنے دیتے گھر میں اپنے ماتحت رکھ رہتے تاکہ اس کا مال حاصل کر سکے یعنی چاروں طرف سے اگر دیکھا جائے تو مقصد یہی ہوتا تھا کہ اس کا مال کسی طرح سے ہمارے ہاتھ میں رہے نکاح یہاں ہو یا کسی اور جگہ ہو یا نہ ہو اس سے ان کو کوئی زیادہ مطلب نہیں ہوتا تھا ان کا مقصد یا ان کا مطلب تھا مال حاصل کرنا عورتوں کے مال کو حاصل کرنے یا ان کے مال پر ناجائز قبضہ کرنے کی بڑی کوششیں ہوا کرتی تھی تو اللہ تبارک و تعالی نے اسی کا ذکر یہاں پر فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا اے مومنوں تمہارے لیے جائز نہیں ہے حلال نہیں ہے
کہ تم زبردستی عورتوں کے وارث بن جاؤ. زبردستی عورتوں کے وارث بننے کا مطلب ان کا مال زبردستی تم لے لو. اس لیے کہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک مرد ان کے گھر میں رہنے والی عورت کا مال غلط طریقے سے لے لیتا ہے. یا تو بیٹا اپنی ماں کا مال لے لیتا ہے, ماں کے حصے میں جو جائیداد آئی ہے اس کو جو اس کے شوہر کی وراثت سے یا اس کے باپ کی وراثت سے مال ملا ہوا ہے, بیٹا باپ ماں سے کہتا ہے تم کیا کرو گے, تم ہمارے پاس ہو, ہمارے ہی گھر میں تم ہو, تمہارے پاس جو مال ہے وہ ہمیں دے دو تو ہم گھر میں تم کو سکون سے رہنے دیں گے ورنہ بھگا دیں گے. ماں سوچتی ہے کہ مجھے کہاں جانا ہے بڑھاپے میں, میرا کوئی سہارا نہیں ہے, چلیے پورا مال بیٹے کو دے دیتی ہوں. تو اس طرح سے زبردستی وہ ماں کے مال کا وارث بن جاتا ہے. اسی طرح ایک بھائی اپنے بہن کے ساتھ, کہ بھائی اپنے بہن سے کہتا ہے کہ تم کیا کرو گے مال لے کر, میں تمہارا بھائی ہوں, اگر تم نے باپ کی وراثت سے مال لیا تو پرائے آدمی کو دو گے, تمہارا شوہر تو پرایا ہوا, ہم آپس میں ایک خون ہیں, آپ اپنے خون کو نہیں دینا چاہتے ایک پرائے آدمی کو, ان کے گھر والوں کو, ان کے رشتہ داروں کو تم وہاں کھلاؤ گے. اگر تم کو یہاں رہنا ہے, یہ رشتہ باقی رکھنا ہے, بھائی اور بہن کے درمیان کا یہ تعلق باقی رکھنا ہے تو مال ہمیں دے دو. اسی لیے اکثر گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ بہنیں اپنے بھائی کو اپنے حصے کا مال صرف اس لیے دے دیتے ہیں کہ یہ رشتہ باقی رہ جائے, یہ رشتہ باقی رہ جائے. کیونکہ اگر میں نے اپنا حق لے لیا تو یہ بھائی کل سے مجھے کہے گا اب تم نے حق لے لیا, اب کل سے یہاں آنا جانا بند, تمہارا حصہ تم کو مل گیا, اب دروازہ بند ہو گیا تمہارے لیے, اب یہاں نہیں آ سکتے تم. تو اس طرح بھائی ظلم کر کے اپنی بہنوں کا حصہ لے لیتا ہے. تو اس طرح زمانے جاہلیت میں بھی یہ کام ہوا کرتا تھا اور زمانے اسلام میں آج کل کے مسلمانوں میں بھی یہی طریقہ رائج ہے. تو اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا, اے مومنو تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ تم عورتوں کا زبردستی وارث بن جاؤ, کہ زبردستی ان کا مال کھانے لگو. تو جاہلیت کے دور میں لوگ عورتوں کا مال لوٹتے تھے اور نبی نے فرمایا تھا ایک زمان آئے گا وہ جاہلیت والی ساری چیزیں مسلمانوں میں میری امت کے اندر آ جائے گی. تو وہی حال آج تقریباً مسلمانوں کا ہے. زمانۂ جاہلیت کے کفار اور مشرکین کا جو طریقہ تھا موجودہ دور کے سچے پکے مسلمانوں کا ہے, مسلمان اسی طریقے پر عمل کرتے ہوئے جا رہے ہیں. وَلَا تَعْجُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ, اور تم عورتوں کو روک کر نہ رکھو, لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ, تاکہ تم نے انہیں جو دیا ہے اس میں سے کچھ لے لو. ان سے مال لینے کے لیے تم ان کو نکاح سے روک کر مت رکھو. یہاں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ بعض مرتبہ عورتوں کے اولیاء سرپرست جب دیکھتے کہ اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا اور شوہر سے اس کو وراثت ملی ہوئی ہے, تو اس عورت کا جو ولی ہوتا تھا, ذمہ دار ہوتا تھا, وہ عورت کا نکاح جلدی نہیں کرتا تھا. کیونکہ اگر اس کا نکاح ہو گیا تو یہ مال کے ساتھ چلے جائے گی, تو اس کو نکاح سے روک کر اپنے ماتحت رکھو, اپنے ہی گھر میں رکھو, اور جب تک اپنے ماتحت یہ رہے گی تب تک کہ اس کا مال استعمال کرنے آتا رہے گا. یعنی عورت کی زندگی خراب کرنے میں بھی وہاں تصور مال کا تھا کہ اصل مال چاہیے ہم کو, چاہے وہ عورت کی زندگی برباد ہو جائے. تو وَلَا تَعْزُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ,
الا ان ياتينا بفاحشة مبینة. بعض مفسرین نے اس کا ایک دوسرا یہ مطلب بیان فرمائے ہیں کہ اگر تم کسی عورت کو طلاق دینا چاہو، نا اتفاقی ہو رہی ہے اور تمہیں کوئی عورت پسند نہیں ہے، ایسی صورت میں تم ان کو طلاق دینا چاہتے ہو لیکن تم انہیں طلاق نہیں دے رہے ہو، اس کو بغیر طلاق دیے ناپسندیدگی کی حالت میں ناراضگی کے ساتھ قطع تعلقی کر کے گھر میں اس کو اپنی زوجیت میں باقی رکھ رہے ہو، کیونکہ اگر تم نے طلاق دے دیا تو ان کا تمہیں مال ملے گا نہیں، ان کا مال نہیں ملے گا، انہیں بیوی کا مال. لیکن اگر تم نے اس سے کہہ دیا کہ تم خلا لے لو تو بدلے میں تمہیں مال ملے گا. اگر شوہر طلاق دے دیتا ہے تو بیوی کی جانب سے شوہر کو کچھ نہیں ملتا، لیکن اگر بیوی خلا لے لیتی ہے تو ایسی صورت میں شوہر کو بیوی کی طرف سے کچھ معاوضہ ملتا ہے، یا تو اس کا مہر مل جاتا ہے یا کچھ دوسرے سامان مل جاتے ہیں، تحفہ یا عطیہ ایسے. تو شوہر یہاں پر یہ چاہتا ہے کہ اسے ہم پسند نہیں کرتے، یہ ہمیں بیوی ہماری بیوی رہے یہ ہمیں پسند نہیں ہے، لیکن ہم اس کو طلاق بھی نہیں دیں گے، اس کو ایسے ہی رکھیں گے، ایسے رکھیں گے، پریشان کریں گے یہاں تک کہ وہ خود خلا لے لے، اور جیسے وہ خلا کا مطالبہ کرے ہم کہیں گے یہ گھر ہم کو دے دو، یہ سونا ہم کو دے دو، یہ فلا ہم کو دے دو، تب ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں. کیونکہ اسلام میں ایسا طریقہ ہے کہ جب عورت خلا لیتی ہے تو خلا کے بدلے میں شوہر کو کچھ مال دینا ہوتا ہے، تو بعض لوگ اس کا غلط استعمال کرنے لگ گئے، بعض لوگ اس کا غلط استعمال کرنے لگ گئے کہ طلاق نہ دیتے ہوئے شوہر عورت سے خلا کا مطالبہ کرنے لگا، جیسے آج کل تقریباً ایسے ہی ہو رہا ہے. جب سے سپریم کورٹ میں ہمارے پاس وہ تین طلاق کا معاملہ گیا تھا، اس کے بعد سے کہیں بھی دیکھیں آپ آدمی طلاق نہیں دیتا ہے لیکن زبردستی کھلا لیتا ہے. اگر طلاق دے بھی دیا اور قاضی صاحب کے پاس چلے گئے تو قاضی صاحب بولتے تم نے طلاق دیا ہے تو ہم آپ کے طلاق کا پیپر نہیں بنائیں گے، کیونکہ طلاق کا پیپر اگر ہم نے بنا دیا تو عورت پولیس کے پاس چلے جائے گی، کیس کر دے گی، آپ چلے جاؤ گے اندر، اسی لیے کچھ پیسے ہمیں دے دو ہم آپ کے خلا کا پیپر بنا دیتے ہیں. خلا کے پیپر کا مطلب یہ ہوا کہ عورت نے خود طلاق کا مطالبہ کیا ہے، مرد نے طلاق نہیں دیا ہے، عورت نے طلاق کا مطالبہ کیا ہے. تو سینکڑوں طلاق آج خلا میں تبدیل ہو گئے. ہندوستان میں جب سے وہ مسئلہ آیا تھا کہ جس میں حلالے وغیرہ کی حکومت نے مخالفت کی تھی، ہمارے ہندوستان میں وہ مسلک جن کی اکثریت ہے ان لوگوں نے غیر اسلامی کام کرنا شروع کر دیا تھا، پورے ملک میں بدنام ہو گئے تھے، حلالے کا سسٹم چالو کر دیا تھا، آج بھی چھپے چھپائے کر رہے ہیں حرام کاری کا. تو جب حکومت کو، سرکار کو، میڈیا کو یہ پتا چلا کہ یہ خاص مسلک والے ہندوستان میں یہ بند کمروں میں، گلیوں میں جگہ جگہ خفیہ سینٹر بنا کر عورتوں کا حلالہ کر رہے، یہ زنا بدکاریاں ہو رہی ہیں، تو اس پر پابندی لگانے کے لیے تین طلاق کے اس مسئلے کو ختم کرنا چاہا تو ان لوگوں نے مسلم پرسنل لا بورڈ کا اور نہ جانے کون کون سی چیزوں کا استعمال کیا، آخر ہار گئے. اس کی وجہ سے سارے مسلمانوں کا نقصان ہوا، اسلام کو نقصان پہنچا کہ اب طلاق نام کی کوئی چیز ہندوستان میں نہیں رہ گئی، اب صرف حلالہ رہ گیا ہے.
آپ طلاق دو تب بھی حلالے کا پیپر بنتا ہے، عورت آپ طلاق دو تب بھی خلا کا پیپر بنتا ہے، عورت خلا لے تب بھی خلا کا پیپر بنتا ہے، طلاق کا مسئلہ ہی ختم۔ کیونکہ جیسے ہی طلاق کا پیپر بنائیں گے تو سامنے والے کو یہ لگتا ہے کہ کہیں پولیس میں چلا جائے اور پولیس ہم کو جیل ڈال دے۔ تو اتنا بڑا دھوکہ ہو رہا ہے مسلمانوں کے درمیان قاضیوں کے ذریعے کہ طلاق کو خلا کے اندر تبدیل کر دیا جا رہا ہے۔ اب جب خلا میں تبدیل ہوتا ہے تو پھر سامنے سے یہ مطالبہ آتا ہے کہ ہم تو خلا لیں گے ہی، لیکن پیسہ آپ کو ہی دینا پڑے گا۔ خلا کا طریقہ ایسے تھا کہ عورت جب خلا لیتی تھی تو عورت کچھ پیسہ دیتی تھی، کچھ معاوضہ دیتی تھی، مہر واپس کر دیتی تھی شوہر کو۔ اب یہ جب سے مسئلہ ہوا ہے تب سے طریقہ یہ بنا ہے کہ عورت خلا کا پیپر بنواتی ہے اور شوہر سے کہتی ہے دیکھو میں خلا کا پیپر بنوا رہی ہوں، بدلے میں 10 لاکھ روپے دو آپ، یعنی الٹے مرد سے لے رہی ہے۔ جو خلا میں عورت کو دینا پڑتا تھا مہر، اب یہ خلا کا پیپر بنواتے ہوئے اپنے شوہر سے ہی 10 لاکھ روپے 20 لاکھ کا مطالبہ کر دے رہی۔ کیوں؟ ٹھیک ہے نہیں بنائیں گے خلا کا پیپر، ہم تم طلاق کا پیپر بنا دو، ہم جاتے ہیں پی ایس میں، پھر بیٹھو 10 سال جیل کے اندر، لے دیکھے مال۔ مال کا مسئلہ آ گیا، پہلے بھی مال کا مسئلہ تھا، انسانی زندگیوں کو تباہ کرنے کے لیے مال کا استعمال ہوتا تھا اور ابھی بھی اسی چیز کا استعمال ہو رہا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَعْزُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ۔ تو طریقہ یہ تھا کہ جب آدمی کو عورت پسند نہیں ہوتی تھی تب بھی وہ آدمی عورت کو طلاق نہیں دیتا تھا، صرف اس لیے کہ اگر طلاق دے دیں گے تو عورت سے اس کو کچھ مال نہیں ملے گا، کچھ مال نہیں ملے گا۔ لیکن اگر ایسے حرکتیں کی جائے، اتنا پریشان کر دیا جائے کہ عورت خود کھلا لے لے، تو بدلے میں پھر اس سے ہم کو مال ملے گا۔ تو اللہ فرماتے ہیں ایسی حرکتیں مت کرو۔ وَلَا تَعْزُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ إِلَّا أَن يَأْتِينَ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ، اللہ یہ کہ وہ واضح برائی کا ارتکاب کریں۔ کہ عورتیں برائی کرنے لگیں، آپ کی بیوی صحیح نہ رہے، برائیوں میں مبتلا ہو، یا شوہر کی بے ادبی کرنے لگے، شوہر کی اطاعت نہ کرے، ہمیشہ جھگڑے کرتے رہے، ہمیشہ گھروں میں دنگا فساد مچاتے رہے، گھر کا نظام برباد کر دے، بچوں کو برباد کر دے، یعنی کبھی زندگی میں سکون نہ رکھے، تب ایسی صورت میں تم ان سے خلا کا مطالبہ کر کے تم ان سے مال لے سکتے ہو۔ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، ساتھ میں یہاں اللہ تبارک و تعالی اور ایک چیز کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں کہ عورتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو۔ نبی نے فرمایا خیرکم خیرکم لِأَهْلِهِ وَأَنَا خیرکم لِأَهْلِهِ، تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہو۔ وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِي، اور میں تم سب کے مقابلے میں اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کر رہا ہوں۔ میرے جو تعلقات اپنے بیویوں کے ساتھ ہیں، تم سب کے مقابلے میں سب سے بہتر ہیں، لہذا تم بھی اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو۔ اور سب سے بہتر انسان وہی ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے۔ لوگ تو باہر دوستوں میں اس میں بڑی خوشی سے رہتے ہیں، اور جیسے ہی گھر جاتے ہیں چہرہ بدلا ہوا ہوتا ہے، غصے میں ہوتے ہیں، بات بات پہ چڑھتے ہیں، کوئی حرکت کوئی کام نہیں کرنا چاہتے، اور باہر دوستوں میں نوکریاں کرتے ہیں، حمالیاں کرتے ہیں، دوستوں کے ساتھ بڑے مہربان ہوتے ہیں، اور گھروں میں جانے کے بعد ایک جلاد قسم کے انسان بن کر جاتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں جاتے تھے، بکریوں کا دودھ نکالتے تھے، کپڑے برابر کرتے تھے، کپڑے پھٹ گئے تو سلا کرتے تھے، جوتے اگر پھٹ گئے تو وہ سلتے تھے، گھر کے کام کرتے تھے، اپنے کام کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سید المرسلین، اللہ کے محبوب، اتنی بڑی شخصیت، وہ بھی گھر میں کام کر رہی ہے، اپنے بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کر رہے ہیں، اس میں کوئی عار نہیں ہے، اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے،
اپنا کام ہے، اپنے گھر کا کام ہے، اپنے لوگوں کی خدمت ہے۔ ہم اگر اپنے لوگوں کی خدمت کرنے سے اس کو عیبدار سمجھتے ہیں تو کیا باہر والوں کی خدمت کریں گے؟ وہاں شرف ملے گا۔ تو اللہ نے فرمایا وعاشروہن بالمعروف، بیویوں کو تم غلام کی طرح استعمال مت کرو، یہ نہ سمجھو کہ یہ تمہارے غلام ہیں، یہ بیویاں ہیں، یہ تمہارے مال کے حقدار ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو امہات المومنین نہیں کہا گیا، بیویوں کو امہات المومنین کہا گیا۔ یہ نہیں کہا گیا کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امہات ام المومنین ہیں، بلکہ آپ کی بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا گیا ام المومنین ہیں۔ اللہ نے بیویوں کو مقام دیا ہے۔ تو وعاشروہن بالمعروف فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا، اگر تم ان کی کسی چیز کو ناپسند کرو، تمہیں بیویوں میں کچھ کوتاہی نظر آتی ہے، فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کر رہے ہو اور اللہ تبارک و تعالی نے اسی میں تمہارے لیے بہت سا خیر رکھا ہو، اللہ اسی میں بہت سا خیر رکھے۔ بعض چیزیں ہوتی ہیں کہ انسان کو بیوی کی وہ چیزیں پسند نہیں آتی، لیکن اللہ تبارک لیکن وہ صبر کرتا ہے، وہ صبر کرتا ہے، کسی طرح سے اس کو برداشت کر کے اور اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں اس کے لیے خیر نازل فرماتا ہے کہ اس سے اس کو نیک اولاد عطا فرما دیتا ہے، اور اس کی کوتاہی کے بدلے میں اچھا برتاؤ کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گھر کے اندر برکتیں نازل کرتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَجَعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، ایسا ضروری نہیں ہے کہ آپ کچھ کوتاہی ہو تو فوراً گھر سے الگ کر دو، اگر کسی کے ساتھ کسی کے اندر کوتاہی ہے آپ اسے معاف کر رہے ہو، اس پر ثواب ہے۔ کوئی آپ کے ساتھ بہت زیادہ اچھا برتاؤ نہیں کر رہا ہے لیکن آپ اس کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کر رہے ہو، تو آپ برائی کا بدلہ بھلائی سے دے رہے ہو، اس پر بھی ثواب ہے۔ تو آپ جتنا صبر کر رہے ہو، جتنا اچھا برتاؤ کرنے کی کوشش کر رہے ہو، جتنا خیر کا کام کر رہے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اس بہتر خیر کے کاموں میں اور بہترین بدلہ آپ کو عطا فرمائے گا کہ آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے گا، آپ کے مال میں برکت عطا فرمائے گا۔ وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا۔ اس آیت کی تفسیر انشاءاللہ کل کے درس میں بیان کی جائے گی۔ تو ایک ہی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً تین طرح کے احکامات عطا فرمائے ہیں عورتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کے لیے۔ ایک تو مالی حقوق کا ذکر فرمایا، اور اسی طرح سے ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیا، اور تیسری چیز کہ اگر کوئی چیز ان سے ناپسند ہو، بری لگتی ہو، پھر بھی اگر آپ صبر کر سکتے ہو تو صبر کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر بہترین بدلہ عطا فرمائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اپنے گھروں کو صحیح طرح سے مرتب کرنے، منظم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے گھروں میں خوشحالی عطا فرمائے، میاں بیویوں کے درمیان کے جو تعلقات ہیں ان تعلقات کو خوشگوار بنائے، جو اختلافات ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو احترام کے ساتھ، محبت کے ساتھ حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔